پیغمبر اکبر نوح کریما ساتھ تمہیں دے کے اب کیسے جئیں گے زندات تمہیں دے کے اب کیسے جئیں گے سوچا تھا تیرے ماہ کی پوشاک سیئیں گے پوشاک سیئیں گے پر تجھ کو کفن شبیہ پیغمبر اکبر نوح کریما شبیہ پیغمبر اکبر نوح کریما بیمار بہن تک کی ہے بیٹا تیرا راستہ اللہ اکبر